Good morning. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے میں نظم سے قبل چار اشعار جو ہے نعت شریف کا پیش کرنا چاہتا ہوں. ارشاد بس کوئی مدینے کی بس کوئی مدینے کی یاد میرے سینے میں بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں بس گئی مدینے دراصل آج کا جلسہ جو ہے ہم لوگ خوشی منا رہے ہیں ہندوستان آزاد کا, تو اس کے لیے چند اشعار حضرت کے سامنے حاضر کرتا ہوں. اچھا میری جان و جگر میرا ہندوستان میری جان و جگر میرا ہندوستان میری جان و جگر میرا ہندوستان میری جان و جگر میرا Yeah.
Yeah.